बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम केजी क्लास, वेलकम बैक टू द जीके लेसन वंस अगेन। तो प्यारे बच्चों, जीके के लेसन के लिए अगर आप एक्साइटेड होते हैं तो मैं भी बहुत एक्साइटेड होती हूँ, क्योंकि मैं जब आपके लिए ये लेसन प्लान करके आती हूँ, एक्टिविटीज और आइडियाज सोच के आती हूँ, तो मेरा दिल करता है मेरे तमाम बच्चे इन एक्टिविटीज पे जरूर पार्टिसिपेट करें और लर्निंग के लिए जो इनको चाहिए कॉन्सेप्ट्स वो इतने खेल खेल में ये सीख जाएंगे, इनको कभी भी ना भूलें। तो डियर टीचर्स, हमारी इस तमाम एफर्ट्स का जो है हमें फल तब मिलेगा जब आप भी इन लेसन्स को उसी तरह ही और उसी स्पिरिट के साथ एग्जीक्यूट करेंगी क्लास में, जैसे कि हम इसको आपके एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक प्लान करके लेके आते हैं। याद रखिए, ये तमाम लेसन्स मेरी सजेशंस हैं आपके लिए। आप चाहें तो अपनी क्लास और बच्चों के मुताबिक, अपने रिसोर्सेज के मुताबिक इसमें मॉडिफिकेशन कर सकती हैं, लेकिन जो ELOs की रूह है, जो स्पिरिट है, वो रहनी चाहिए उसी डोमेन में जिसके हिसाब से हम आपको लेसन्स रेकमेंड करते हैं। एक्टिविटीज भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसी हिसाब से हमने डिजाइन की होती हैं या स्ट्रक्चर की होती हैं या कनेक्ट की होती हैं कि जो क्लास में बच्चे सीख रहे हैं उसको एंजॉय करके इतना अच्छी तरीके से सीखें कि जब आप घर के लिए कोई टास्क दें तो उनको आपकी जो पार्टिसिपेशन थी लेसन में, जो कंट्रीब्यूशन थी, उसकी वजह से तमाम कॉन्सेप्ट याद हो और उनको समझ आ जाए कि आज उन्होंने खुद से क्या करना है। और यकीन करें, बच्चे जो चीज़ खुद से करके आते हैं उस कॉन्फिडेंस के साथ जब आपके साथ शेयर करते हैं, लर्निंग करते हैं, तो उसका एक अपना ही एक सेंस ऑफ अचीवमेंट होता है। सो आज का जो हमारा सफा है, इट्स अबाउट पार्ट्स ऑफ प्लांट। टीचर्स जरा गौर से देख लीजिए, इसका लेसन प्लान डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। कुछ एक्टिविटीज भी आपके लिए सजेस्ट की गई हैं, उनको भी जरूर फॉलो करें। तो बच्चों, आज के लेसन के लिए आपको कौन सी स्किल्स चाहिए? अगेन लिसनिंग एंड स्पीकिंग की स्किल्स चाहिए, लेकिन आज हम जो डिस्कस करें हैं पार्ट्स ऑफ अ प्लांट, उसके लिए हमने कुछ प्लांट्स के बारे में भी जो सोचा हुआ है, देखा हुआ है, वो शेयर करना है। तो टीचर्स, अगर आपने क्लास में कोई रियल प्लांट अरेंज किया है पॉट में, विच इज हाईली रिकमेंडेड, क्योंकि जब बच्चे आएंगे उसको, अगर फूल वाला है, उसको सूंघेंगे, उसके पत्तों को महसूस करेंगे, मिट्टी को टच करेंगे, उसको पानी देंगे, तो ज्यादा उनका कनेक्टिविटी बढ़ेगी कॉन्सेप्ट के साथ भी और नेचर के साथ भी। क्योंकि बज़ाहिर तो चीजें हम आसपास देखते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने जो हमें पांचों सेंसेस दी हैं, अगर इस उम्र में हम उनको प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल नहीं करते तो आहिस्ता आहिस्ता हमारे अंदर से वो इंसान होने का एलिमेंट जो है वो कम होता चला जाता है और हम मटीरियलिस्टिक होते चले जाते हैं। हमें चीज़ों से मतलब बनने लग जाता है। हम अपने आसपास के एनवायरनमेंट से, माहौल से और वो मखलूक जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए आसपास बनाई है, उससे हम आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल साइड पे हो जाते हैं। और हम जानते हैं कि हम इस अलमिया से अब गुजर रहे हैं कि वक्त के साथ साथ हमें ये नजर आता है कि बच्चों को मोबाइल फोन्स का या खिलौनों का या टीवी में आने वाले कार्टून्स का तो पता है, लेकिन उनके आसपास बिल्कुल घर के माहौल के बिल्कुल साथ कनेक्टेड जो चीजें हैं, जो कुदरती चीजें हैं, उनके बारे में उनको इल्म नहीं है। जिसमें से सबसे बड़ा अफसोस ये है कि वो सफाई का, उन चीजों का ख्याल नहीं रखते। हमने ये डेवलप करना है उनमें, क्योंकि हम एडल्ट्स हैं और सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी आती है एज ए टीचर्स। तो आज हमने बच्चों को किस चीज से कनेक्ट करना है डियर टीचर्स? वर्ल्ड अराउंड अस का जो आज का ELO मैंने सिलेक्ट किया है टू टॉक अबाउट, इट सेज रिकॉग्नाइज प्लांट्स एंड एक्सप्लोर देयर बेसिक पार्ट्स, नो दैट देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट्स, some are indoor while some are outdoor, some can be grown in pots while others grow as big trees, plants produce flowers and fruits। तो जनाब, आज हमने काफी सारी गपशप करनी है टीचर्स, तो इसलिए आप तैयार हो जाइए। बच्चों के पास भी बहुत कुछ होगा शेयर करने के लिए, उनको ज्यादा से ज्यादा मौका दें और छोटे छोटे क्वेश्चंस उनके लिए प्रिपेयर करके जाएं क्लासरूम में, ताकि वो आपको बता सकें कि उनकी अंडरस्टैंडिंग क्या है और वो कितना ज्यादा अपने एनवायरनमेंट से कनेक्टेड है। तो प्यारे बच्चों भी जरा मेरे से थोड़ी सी इंस्ट्रक्शंस लेके समझ लीजिए, ताकि जब टीचर आपको क्लास में बताएं या आपसे कुछ सवाल पूछे तो आपको जवाब आता हो। आपके सामने स्क्रीन के ऊपर एक फ्लावर की तस्वीर है, यानी एक फूल की तस्वीर है। अगर आप ड़ का कॉन्सेप्ट यानी उर्दू में याद रखें तो हमने जड़ का लफ्ज सीखा था, ड़ जड़, ड़ उर्दू में कहते हैं जड़ और इंग्लिश में कहते हैं रूट्स। फिर हमने प में सीखा था पत्ता या पत्ते, और ल में सीखा था लीव्स। वेरी गुड, शाबाश। फिर हमने फ में यानी F में सीखा था फ्लावर और फ में सीखा था फूल। तो देखा, आपको ये तमाम अल्फाज मालूम है, लेकिन आज हमने क्या नया सीखना है? वो ये सीखना है कि एक पौधे के अंदर ये जो जितने हिस्से हैं जिन पे हमने बात की है,
ان کا کام کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کی کیا ڈیوٹی لگائی ہے. آئیے تھوڑا سا سمجھ لیتے ہیں ابھی. پیارے بچوں اینڈ ڈیئر ٹیچرز, جو جڑ ہے یا روٹس ہے, اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ جب ہم دھوپ, روشنی, پانی اور زمین میں موجود معدنیات جو ہیں, جب ہم پودوں کو پانی دیتے ہیں تو کسی سٹرا کی طرح, آپ کو سٹرا کا پتہ ہے نا, سٹرا سے ہم جوس کے ڈبوں میں جوس کھینچ کے پیتے ہیں, تو جڑ جو ہے وہ روٹ سے, جو یہ جو روٹ ہے وہ پانی جو زمین میں ہم دیتے ہیں اس کو سٹرا کی طرح لے کے تو پھر وہ پتوں تک پہنچاتا ہے اور پھول تک پہنچاتا ہے. پھول کے درمیان میں ہمیشہ کچھ بیج ہوتے ہیں اور یہ جو شاخ ہے اس کو سٹیم کہتے ہیں. ٹیچرز آپ نے بار بار یہ ٹرمز ریپیٹ کرنی ہے کیونکہ بچوں کو جو ہے ان کے نام آنے چاہیے. یہ شاخ ہے, اس کو سٹیم بھی کہتے ہیں, اور آپ کی ڈسکرپشن کے لیے یہاں پہ ڈیٹیل میں ٹیچرز میں نے ایک تھوڑا سا پوائنٹ بھی ایکسپلین کیا ہوا ہے. اور اسی طرح وہ جو پانی ہم جیسے سٹرا پیتے ہیں اور جوس کے اندر جتنے بھی معدنیات ہیں یا جو بھی منرلز اینڈ وائٹامنز ہیں ہماری باڈی کو اسٹرانگ کرتے ہیں, اسی طرح مٹی میں موجود جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ڈالی ہیں وہ پانی کی مدد سے جب مکس ہو جاتی ہیں تو پھر ان روٹس کا یعنی ان جڑوں کا جو کام ہے وہ آسان ہو جاتا ہے. اس لیے آپ سے کہا جاتا ہے کہ پودوں کو پانی دے کیونکہ ان کو پیاس بھی لگتی ہے اور ان کو بھوک بھی لگتی ہے, اور جڑیں جب تک سوکھی رہیں گی تو ان کو ان کی خوراک نہیں ملے گی اور اتنے خوبصورت پیارے پیارے پھول ہمیں نہیں ملے گے. یہ پتے سبز اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ ہم جو سانس لیتے ہیں, جو سانس لیجئے, شاباش, یہ جو ہم ڈیپ بریدنگ کرتے ہیں, جو سانس لیتے ہیں, جو آکسیجن جاتی ہے ہمارے پھیپھڑوں میں, وہ یہ پتے ہمارے لیے بناتے ہیں. تو دیکھا اللہ تعالیٰ نے کتنا خوبصورت نظام بنایا ہوا ہے. اگر یہ پتے نہیں پھلے پھولیں گے, یہ ہمارے لیے آکسیجن کا بندوبست نہیں کریں گے تو ہمیں آکسیجن نہیں ملے گا اور ہمیں سانس نہیں آئے گا. اگر میں آپ سے کہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے اپنی ناک اور منہ بند کریں تو آپ کو کیسا فیل ہوگا؟ ایسے کر کے آپ کا سانس رکے گا نا, آپ کو گھبراہٹ ہوگی. تو سانس ہمارے لیے بہت ضروری ہے. یہ سانس ہماری زندگی ہے اور اس سانس کے لیے جو ہمیں چاہیے وہ یہ پودے بناتے ہیں. جلدی سے یہ دیکھ لیجئے, کچھ پودے آپ کو گھر میں نظر آئیں گے گملوں میں جو کہ رنگ برنگی پھول دیتے ہیں. یہ ہماری نظر کی خوبصورتی کے لیے بھی ہوتے ہیں اور ہمیں جو ہے وہ جو ساتھ ساتھ ہوا تو دے ہی رہے ہیں. کچھ درخت ہیں جو ہمیں چھاؤں دیتے ہیں, ٹھنڈک دیتے ہیں. اور اب آپ جب آس پاس دیکھیں گے تو دیکھیے کتنی مختلف اقسام کے اللہ تعالیٰ نے ہمیں درخت اور پھول اور پودے دیے ہیں. اب آپ نے اپنی آبزرویشنز پڑھانی ہے. کچھ پھول اور پھل جو ہیں وہ ہمیں, پھل اور سبزیاں جو ہیں بھی وہ بھی پودوں سے ملتی ہیں, یہ آپ جانتے ہیں خوب اچھے طریقے سے. اگر آپ کے گھر میں کوئی پھل کا درخت ہے تو اس کا بھی ذکر کریں. ٹیچرز, دا مین پرپز از اس کے ہم جو ٹاسک ہے اس میں بچوں کو پارٹس آف اے پلانٹ کی کلیریفیکیشن تو ہو, لیکن ان کو اس کی افادیت کا بھی پتا ہو کہ یہ نیچرل ریسورسز ہمارے سروائیول کے لیے ہیں. جتنا ہم ان کے لیے امپورٹنٹ ہیں اتنا وہی ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے. ہمیں ان کا خیال رکھنا ہے تاکہ وہ ہمارا خیال رکھیں. وہ بے زبان ہیں لیکن وہ با مقصد ہیں. ان کا کوئی ایسا نہیں ہے کہ بس آتے جاتے ان کو توڑ دیا یا خراب کر دیا اور پھر ان سے جو ہے ہم نے انجوائے کر لیا. پھولوں کو, پودوں کو مت توڑیں, ان کو پانی دیں, ان کو غذا دیں تاکہ وہ ہمیں اچھی اچھی صاف ستھری سانس دیں. اور فضا میں جو اتنا دھواں ہے, پولوشن ہے, جس سے ہمارا گلا بھی خراب ہوتا ہے اور پھر ہماری طبیعت خراب ہو جاتی ہے, آنکھوں میں بھی بعض اوقات انفیکشن ہو جاتی ہے. تو ساری وجہ اس وجہ سے ہے کہ ہم نے بہت سارے پودوں کو اپنے آس پاس جب کاٹ دیا تو وہ جو ڈیوٹی ان کو اللہ نے دی تھی کہ فضا کو صاف کریں, ہمیں صاف آکسیجن دیں, وہ ان کی جو ہے وہ وہاں سے ڈیوٹی ختم ہم نے خود ہی کر دی. تو ابھی بچوں آپ نے اس چیز کا احساس کرنا ہے اور خود اپنے لیے ایک کم سے کم پودا جو ہے, ایک پلانٹ آپ نے کسی پاٹ میں کلاس میں اگانا ہے. ٹیچر آپ کے لیے کچھ سیڈز ارینج کر دیں گی. وہ سیڈز آپ نے لگانے ہیں پیپر کپ میں یا پلاسٹک کپس میں, جو بھی ٹیچر آپ کو دیتی ہیں. اور جب ان میں سے ننھا سا ایک پودا نکل آئے گا تو آپ نے کہیں باہر پارک میں یا کسی باغ میں جا کے اس کو لگانا ہے. سو ٹیچرز انکریج کریں بچے جو ہے پلانٹیشن کریں, پیرنٹس کی ہیلپ لیں, گھر میں چھوٹے چھوٹے جو ہیں وہ گرین پاٹس میں گرینری کا اضافہ کریں. بہت ساری ایسی ورائٹی ہے پودوں کی جو گھروں کے اندر, گھر بے شک چھوٹے ہوں ان میں بھی رکھے جا سکتے ہیں, لیکن ان کے لیے دھوپ, سورج, مطلب سورج کی دھوپ اور روشنی اور ہوا اور پانی, یہ جو بنیادی چیزیں ہیں وہ بچوں کو آپ بتائیں کہ ان کے لیے لازمی ہے. اس طرح کی پلانٹیشن کر سکتے ہیں. ورائٹی آف آئیڈیاز آر دیئر, یو کین گو ہیڈ ود دیٹ. آج کا جو ہمارا ٹاسک ہے کہ بچے پلانٹس کے پارٹس کو بھی ریکگنائز کر لیں, ان کا مقصد بھی جان لیں, اور سب سے بڑی بات ان پودوں کی اہمیت کا بھی ان کو اندازہ ہو. So teachers, please carry on with the activities. There is a worksheet given in the description box.
اس میں پارٹس آف پلانٹ کو انہوں نے لیبل کرنا ہے. کتاب کے صفحے پہ جو ایکٹیویٹی دی گئی ہے اس سے ہی ریلیٹڈ یہ ووکیبلری ہے اور ورڈز نیچے کوسچن بینک باکس میں نیچے ورڈ بینک میں موجود ہیں. انجوائے دی ایکٹیویٹی ڈیئر ٹیچرز. اور یہ جو ہے آپ کا اور میرا فرض ہے کہ ہم ان بچوں کو احساس دلائیں کہ پودے ہمارے لیے کتنے ضروری ہیں اور اگر یہ ہماری زندگی میں نہ ہو تو ہماری زندگی بھی ختم ہو جائے گی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.